نائب مصطفى نائب مصطفى شاہ ہندوستان نائب مصطفی شاہ ہندوستان خواجہ خواجگاں خواجہ ہند الولی اس میں علی پور نائب مصطفی شاہ ہندوستان خواجہ خواجگاں خواجہ ہند الولی مرشد ناقصہ ہادی کاملا مرشد ناقصہ ہادی کاملا خواجہ خواجگاں خواجہ ہند الولی مرشد ناقصہ ہادی کاملا خواجہ خواجگاں میں جانتا ہوں کہ اردو آپ کی بھاشا نہیں ہے لیکن آپ ایسا سنیں گے یہ میری آشا بھی ذرا ایسا سنو کہ لگے کہ یہ سننے والوں کا جلسہ نہیں سنت والوں کا جلسہ ہے سبحان اللہ کیسا ہادی